سعودی عرب کے دارالحکومت ریاض میں زیر زمین میٹرو ٹرین کا آزمائشی سفر شروع کر دیا گیا ہے۔ یہ ٹرین 174 کلومیٹر کا فاصلہ طے کرے گی۔ عرب ٹی وی کے مطابق ریاض میٹرو دنیا کے مہنگے ترین منصوبوں میں سے ایک سمجھا جاتا ہے، جس کی لاگت پر 24 ارب ڈالرز خرچ کیے گئے ہیں۔ زیر زمین میٹرو منصوبے کا 90% کام مکمل ہو گیا ہے، جس کے بعد آزمائشی سفر کا آغاز کیا گیا ہے۔ میٹرو ٹرین 174 کلومیٹر طویل فاصلہ طے کرے گی، جس کے لیے 85 اسٹیشنز بنائے گئے ہیں۔ منصوبے کا باقاعدہ افتتاح اسی سال ہو جائے گا۔